بخاری شریف میں حدیث موجود ہے، فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آدمی نیک ہوتا ہے اور اس کے جنازے کو لے جایا جاتا ہے، حدیث پاک سنو، جب آدمی نیک ہوتا ہے اور اس کے جنازے کو لے جایا جاتا ہے، اس نے زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق گزاری ہوتی ہے، نمازوں کا اہتمام کرنے والا ہوتا ہے اور جنازہ گھر والے اٹھا کر لے جاتے ہیں، تو وہ کہتا ہے او لوگوں مجھے جلدی راحت والی جگہ پر پہنچا دو، مجھے جلدی سکون والی جگہ پر پہنچا دو، مجھے جلدی اطمینان والی جگہ پر پہنچا دو۔ اور اگر آدمی نے ساری زندگی اللہ کو ناراض کیا ہوتا ہے، اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف زندگی گزاری ہوتی ہے، تو وہ کہتا ہے ہائے میری تباہی، ہائے میری بدبادی، تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو، ارے تم مجھے کہاں اٹھا کر لے جا رہے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے کہ اس مردے کی آواز کو دنیا کی تمام مخلوق انسان اور جنات کے علاوہ سنتی ہیں، اور اگر یہی مردے کی آواز کو انسان سن لے تو تمام کے تمام انسان اس کی آواز کو سن کر بے ہوش ہو جائے۔